جعفر آباد، حلقہ این 261 جعفر آباد صحبت بورڈ پر تحریک انصاف کے امیدوار میر خان محمد خان جمالی، حلقہ پی بی 13 پر تحریک انصاف کے امیدوار میر عمر خان جمالی نے کہا کہ انتخابی میدان سج گیا، مخالفین کو عبرتناک شکست دے کر کامیابی حاصل کریں گے، 5 سالوں میں 300 کروڑ روپے قومی خزانے سے ترقیاتی اسکیموں پر حاصل کرنے کے باوجود حلقے میں ترقی کے نام پر ایک اینٹ تک نہیں لگائی گئی، ڈیرہ الائیار شہر کی گلیوں کی حالت زار ایسی ہے کہ مکین اپنے پیاروں کی میتیں چارپائی کے ذریعے نہیں اٹھا سکتے۔